السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معمور گلشن ہے مخمور ہے نہا خانہ، معمور گلشن ہے مخمور ہے نہا خانہ، آمد سے تیری اسور مہکا ہے میخانہ، آمد سے تیری اسور مہکا ہے میخانہ، نالا او فرحا ہے اس در کے سبھی گلچی، نالا اس در کے سبھی گلچی، تیری ایک دید کی خاطر ہوئے ایک جائے زمانہ، تیری ایک دید کی خاطر ہوئے ایک جائے زمانہ، اہل حدیث جماعت کی تشہیر ہوئی تجھ سے، اہل حدیث جماعت کی تشہیر ہوئی تجھ سے، دل مضطر جو رہا کوئی ہوا سنت کا دیوانہ، دل مضطر جو رہا کوئی ہوا سنت کا دیوانہ، ہے نور ہدایت تو اور خوش ادا بھی تو، ہے نور ہدایت تو اور خوش ادا بھی تو، فدائے سخن ہے سب جیسے شمع پہ پروانہ، فدائے سخن ہے سب جیسے شمع پہ پروانہ، حق گوئی میں بے باکی تو باطل کے لیے پتھر، حق گوئی میں بے باکی تو باطل کے لیے پتھر، شریعت کی حفاظت میں جیسے عمر تھے مستانہ، شریعت کی حفاظت میں جیسے عمر تھے مستانہ، تعارف مدارس میں ہے شان تیری برتر، تعارف مدارس میں ہے شان تیری برتر، ہے فکر تیری روشن تیرا اخلاق کریمانہ، ہے فکر تیری روشن تیرا اخلاق کریمانہ، تو مرکز دہلی میں ہے مقدر کا سکندر، تو مرکز دہلی میں ہے مقدر کا سکندر، سراج نے بھی دیکھا ہے تیرا علم کا آسیانہ، سراج نے بھی دیکھا ہے تیرا علم کا آشیانہ، معمور گلشن ہے مخمور نہا خانہ، آمد سے تیری اصغر مہکا ہے میخانہ. السلام علیکم.